بسم اللہ الرحمن الرحیم، خطاؤں کی معافی کے لیے دعا۔ اللہم باعد بینی وبین خطایا کما باعدت بین المشرق والمغرب۔ اے اللہ، میرے اور میری خطاؤں کے درمیان اتنی دوری کر دے جتنی دوری مشرق و مغرب میں ہے۔ پیارے دوستو، آپ نے اس دعا کو کثرت سے پڑھنا ہے، اور ہو سکے تو آگے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔